बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अमीर बलाज, एहसन शाह और जवेद भट्ट कत्ल केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कुछ इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है इस केस के हवाले से, वो आपके सामने रखनी है। गुज़श्ता पेशी के अंदर मैंने आपको ये बताया था कि कैसर भट्ट साहब पेश नहीं हुए, तो अदम पैरवी की बुनियाद के ऊपर एडिशनल सेशन जज सरफराज की अदालत में उनकी जमानत लगी हुई थी। जब उनके वकला की जानब से ये कहा गया कि एक रोज़ा माफ़ी की दरख्वास्त कबूल की जाए, अदालत ने उससे इनकार करते हुए कैसर भट्ट साहब की अबूरी जमानत खारिज कर दी गई थी गुज़श्ता पेशी के ऊपर। होता हमने अमूमन अक्सरियत यही होता है कि दोबारा जब अदालत से रुजू किया जाता है तो अदालत वो कबूल कर लेती है दोबारा। लेकिन ये अच्छी बात नहीं होती कि आपकी अबूरी जमानत हो और उसके बाद फिर वो खारिज कर दी जाए, यानी इस नहज पर मामला जाएं और उसके बाद फिर दोबारा आपको अदालत के सामने पेश होना पड़े और ऐसा कुछ इस किस्म का मामला किया जाए। लेकिन उसके बाद फिर हुआ कुछ यूं कि कैसर भट्ट साहब का एक वीडियो बयान भी आया था और उसके अंदर इन्हीं बहुत सी बातें उन्होंने और कुछ कही थी। लेकिन साथ उन्होंने ये भी कहा था कि मैं अपने कुछ मसरूफियत की वजह से या उनको कुछ बीमारी थी जिसकी वजह से वो दुबई में यानी बैरून मुल्क गए हुए थे, तो उनका अदालत के अंदर पेश होना मुमकिन नहीं था, जिसकी वजह से वो पेश नहीं हो सके। लेकिन साथ उन्होंने ये कहा था कि हम अदालत के सामने दोबारा पेश होंगे, हम कानून और आइन के सामने सरेंडर करेंगे। ये उनका वीडियो बयान सामने आया था गुज़श्ता पेशी के ऊपर। लेकिन गुज़श्ता पेशी के ऊपर अमीर फतेह साहब पेश हुए थे। उनकी अबूरी जमानत में 12 तारीख तक तोसी कर दी गई थी। कल मैंने ये व्लॉग करना था, कल अपनी कुछ मसरूफियत की वजह से ये तकरीबन कोई 12 घंटे से आगे का वक्त हो चुका है। ये व्लॉग आप तक मैं यानी लेट आप तक पहुंचा रहा हूं, इसके साथ भी माजरत भी कबूल कीजिएगा। लेकिन ये मेरे आपसे वादा है कि जो मालूमात है वो करेक्ट और बिल्कुल सही सलामत आप तक पहुंचेगी। बल गुज़श्ता पेशी के ऊपर अमीर फतेह साहब पेश हुए थे और उनकी अबूरी जमानत 12 तारीख तक तोसी कर दी गई थी। अब इस पेशी के ऊपर जो कल गुजरी है, अब इसके अंदर हुआ कुछ यूं है कि अमीर फतेह साहब ही पेश नहीं हुए। कैसर भट्ट साहब तो पहले पेश नहीं हुए थे, उनकी अबूरी जमानत खारिज हो गई थी। तो अब इसके ऊपर अमीर फतेह साहब भी पेश नहीं हुए। और जब जज साहब से ये कहा गया कि वो बीमार हैं, इवन की मेडिकल सर्टिफिकेट भी अदालत के सामने रखा गया, उस मेडिकल सर्टिफिकेट को भी अदालत ने नहीं माना और अबूरी जमानत जो अमीर फतेह साहब की थी उसको खारिज कर दिया गया। अदालत ने ये कहा कि अगर आप मेडिकल सर्टिफिकेट देना चाहते हैं तो किसी सरकारी अस्पताल का दें, ये आपने कोई अपने हाथ से लिखा हुआ या किसी प्राइवेट हॉस्पिटल का वगैरह वगैरह इस किस्म का, जिसको यानी एक्यूरेट और अथेंटिक अदालत ने नहीं माना, उस चीज को रद्द कर दिया, मुस्तरद कर दिया और अबूरी जमानत अमीर फतेह साहब की खारिज कर दी गई। अच्छा, साथ आपको ये एक नुक्ता मैं आपके सामने जरूर रखना चाहूंगा। गुज़श्ता वीडियो के अंदर मैंने आपको बताना था लेकिन मैं ख्याल में नहीं बता सका। उसमें यह था कि गुज़श्ता पेशी के ऊपर अमीर फतेह साहब के वकला ने जज साहब के ऊपर, जो एडिशनल सेशन जज हैं, उसके ऊपर अदम एतमाद का इजहार किया था और यह कहा था हमें जो हमारी दरखास्त है वो किसी और जज साहब के सामने रख दी जाए। इवन कि इस हवाले से वकला ने सेशन जज साहब को दरखास्त भी लिख दी गई थी ताकि उन्होंने बाकायदा तौर पर सिर्फ जबानी और लफ्जी तौर पर नहीं, बाकायदा तौर पर रिटर्न तौर पर अदम एतमाद कर दिया था एक किस्म का। इस हवाले से हो सकता है अदालत को अपनी एक चिड़ भी हो, जज साहब को एक चिड़ भी हो, तो हो सकती है कि क्योंकि जब आप अदम एतमाद करते हैं किसी भी जज के ऊपर या किसी जज साहब की अदालत के ऊपर, तो आपको फिर उसके रीजन भी तो देनी होती है कि आप उसके ऊपर क्यों अदम एतमाद कर रहे हैं। आपको कोई शक है, आपको कह लीजिए कि कोई इस किस्म का शुबा है कि जज साहब जो है वो टिल कर रहे हैं या हमें इंसाफ नहीं दे पा रहे, तो इसी वजह से आप अदम एतमाद करते हैं ना, और क्या वजह होती है। तो वकला ने, जब अमीर फतेह साहब के जो वकला थे उन्होंने अदम एतमाद किया था, वो नहीं हो सका। लेकिन अब इस पेशी के ऊपर हुआ कुछ यूं, एक तो अमीर फतेह साहब की जो वकला टीम है उसको मुकम्मल तौर पर तब्दील कर दिया गया है। अब उसकी जगह एक और वकला की टीम है वो आ गई है। हो सकता है यही हो कि अदालत को मुतमईन करने के लिए, क्योंकि जो पिछले वकला थे उनका उस जज साहब के साथ कुछ इस किस्म का फड्डा बन गया था, इस किस्म की चिड़ बन गई थी और उन्होंने अदम एतमाद कर दिया था। तो उस चीज को दोबारा कवर करने के लिए जो अमीर फतेह साहब हैं उन्होंने एक नई टीम रख दी है। अब वो नई टीम भी पेश हुई है अदालत के अंदर, लेकिन अदालत अपना पहले से माइंड दे चुकी थी, अपना फैसला दे चुकी थी। जब अदालत अपना माइंड दे चुकी होती है तो फिर वही फैसला होता है, उसके बाद फिर अगली पेशी के ऊपर देखा जाता है कि क्या हिसाब किताब होगा। तो अदालत पहले से अमीर फतेह साहब की जमानत खारिज कर चुकी थी। तो जब दोबारा नए वकला पेश हुए और उन्होंने दोबारा अदालत से इस्तदा की
لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا کیونکہ عدالت اپنا پہلے سے مائنڈ دے چکی تھی اور عدالت نے جو عبوری ضمانت امیر فتح صاحب کی اس کو خارج کر دیا۔ قیصر بٹ صاحب کی عبوری ضمانت بھی خارج ہو چکی ہے، امیر فتح صاحب کی عبوری ضمانت بھی خارج ہو چکی ہے۔ اب ان دونوں کی جو ضمانتوں والا سلسلہ ہے وہ بند ہو چکا ہے۔ اب عدالتوں کے اندر اب دوبارہ یہ کب پیش ہوتے ہیں اور کب یہ عدالت کے سامنے دوبارہ سرنڈر کرتے ہیں، مطلب یہ ہے کہ آئین و قانون کے سامنے جب ان دونوں نے یہ کہا تھا کہ ہم سرنڈر کریں گے اور ہم پیش کریں گے، ہم اپنی بے گناہی ثابت کریں گے، لیکن ابھی تک جو دوبارہ ضمانتوں والا حساب کتاب ہے اگر وہ دیکھا جائے تو وہ بند ہو چکا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی دوسری جانب پولیس کا جو کردار ہے وہ انتہائی کوئی عجیب قسم کا ہمیں لگ رہا ہے، کیونکہ گزشتہ پیشی کے اوپر پولیس نے یہ کہا تھا کہ بالکل تفتیش مکمل ہو چکی ہے، ہم نے سب کچھ مکمل کر لیا ہے اور رپورٹ بھی بن چکی ہے، بس رپورٹ ہم نے پیش کرنی ہے۔ لیکن گزشتہ پیشی کے اوپر بھی پولیس اپنی رپورٹ پیش نہیں کر سکی۔ جاوید بٹ صاحب کے قتل کے حوالے سے جو شواہد ان کے پاس تھی، قیصر بٹ صاحب کے حوالے سے ہوں یا پھر امیر فتح صاحب کے حوالے سے ہوں، ان دونوں کے حوالے سے جو رپورٹ پولیس نے مرتب کی تھی دوران تفتیش، کیونکہ یہ دونوں دوران تفتیش یعنی شامل تفتیش بھی ہوئے تھے، تو دوران تفتیش ان سے کیا کیا سوالات کیے گئے اور پولیس نے کیا رپورٹ مرتب کی ہے، پولیس نے گزشتہ پیشی کے اوپر وہ رپورٹ عدالت کے اندر پیش نہیں کی۔ اس پیشی کا کہا تھا، جب جو کل پیشی گزری ہے اس پیشی کے اوپر بھی پولیس نے اپنی وہ تفتیشی رپورٹ مکمل کر کے عدالت کے اندر پیش نہیں کی۔ اس کے ساتھ ہی فرنزک کا جو ایک پروسیس تھا وہ ہماری اطلاع کے مطابق وہ مکمل ہو چکا تھا، پولیس نے وہ فرنزک کی رپورٹ بھی حاصل نہیں کی۔ ظاہر سی بات ہے اپنی رپورٹ بھی پیش کرنی تھی، فرنزک رپورٹ حاصل کر کے وہ عدالت کے سامنے رکھنی تھی، یعنی تمام تر ثبوت جو ایک ٹھوس ایویڈنس تھے وہ بے گناہ تھے یا پھر گناہگار تھے، یعنی وہ شواہد جس کی بنیاد کے اوپر عدالت فیصلہ کرتی، تو پولیس نہ اپنی رپورٹ پیش کر سکے عدالت کے اندر اور نہ ہی فرنزک رپورٹ حاصل کر سکے، اور حاصل کرنے کے بعد پھر وہ عدالت کے اندر پیش کر سکی ہے۔ تو اب یہ معاملہ تھوڑا سا کہہ لیجیے کہ وہ گڑبڑ نظر آ رہا ہے۔ پولیس یہ رپورٹ عدالت کے اندر پیش کیوں نہیں کر رہی مطلب تو پھر پیچھے پس پردہ کچھ چیزیں چل رہی ہیں جس کی وجہ سے پولیس کے اوپر پریشر ہے، جو کچھ بھی ہے، اور اس کی وجہ سے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اب یہ دونوں اکٹھے عدالت کے اندر پیش کیوں نہیں ہو رہے۔ ظاہر سی بات ہے عدالت کے اندر پیش نہ ہونا، ایک کا پیش ہونا اور اس کے بعد پھر اگلی پیشی کے اوپر دوسرے کا پیش ہونا اور اس کے بعد پھر دونوں کا عدالت کے اندر پیش نہ ہونا، دونوں کی عبوری ضمانت خارج ہو جانا، مطلب یہ ہے کہ کچھ معاملات جو ہیں وہ گڑبڑ ہیں، صلح کی جانب معاملہ نہیں جا رہا۔ اور صلح کی معاملہ اگر بات کی جائے تو میں نے گزشتہ ایک ویڈیو کے اندر آپ کو یہ تمام تر وہ ایویڈنس دکھائے تھے جس کے اندر یعنی قیصر بٹ صاحب نے کیا بیان دیا تھا، میاں بلال نے کیا بیان دیا تھا، اور اس کے بعد پھر باقی جو یعنی اس جو جتنے کردار ہیں اس سٹوری کے اندر، ان تمام تر کے جو بیانات تھے صلح کے حوالے سے میں نے اکٹھے کر کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے آپ کے سامنے رکھے تھے اور ان کو یعنی جو نیریٹو تھا تمام ایک کا وہ آپ کے سامنے رکھا تھا۔ تو صلح کے حوالے سے قیصر بٹ صاحب نے یہی کہا تھا کہ میرا کوئی یعنی امیر فتح اور امیر مصعب کے بغیر کوئی صلح کا کسی سے نہ میں نے کی ہے اور نہ میں نے کرنی ہے، کیونکہ اس سے پہلے ہمیں یہ ذرائع سے پتہ چلا تھا کہ امیر مصعب نے واضح طور پر انکار کر دیا تھا صلح سے، اور انہوں نے یہی کہا تھا کہ امیر بلاج کا میں جو مرڈر ہے وہ معاف نہیں کر سکتا، بابا اور دادا کا جو مرڈر ہے وہ معاف کر سکتا ہوں، اس پر کمپرومائز ہو سکتا ہے، انہیں بلاج والے کیس کے اندر کمپرومائز نہیں ہو سکتا، مینز کہ صلح نہیں ہو سکتی۔ یہ انہوں نے واضح اور کلیئر کٹ جواب دیا تھا جو مختلف ذرائع سے ہمارے تک یہ خبریں پہنچی تھی۔ تو اس کے بعد پھر قیصر بٹ صاحب کے حوالے سے خبریں آئی تھی کہ قیصر بٹ صاحب نے ان یعنی بلاج خاندان کو ایک سائڈ کے اوپر کرتے ہوئے اپنے حوالے تک صلح جو ہے وہ یعنی اورلی طور پر زبانی طور پر انہوں نے کر دیا، ریٹل طور پر اس حوالے سے کچھ نہیں کہا۔ آنے والے کچھ دنوں میں ایسا کچھ ہوگا، یہ میاں بلال اور باقی کچھ لوگ ہیں انہوں نے یہ اس قسم کی بات کی تھی۔ تو اس کے بعد پھر قیصر بٹ صاحب سامنے آئے تھے اور انہوں نے یہ تمام تر دعوے جو کیے جا رہے تھے مختلف یوٹیوبرز اور مختلف لوگوں کی جانب سے، ان تمام تر دعووں کو مسترد کر دیا تھا اور کلیئر اور کٹ یہ جواب دیا تھا کہ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا، جب بھی ہماری صلح ہوگی یا ہماری مخالفت ہوگی، ہماری دشمنی ہوگی، میں بلاج خاندان کے ساتھ کھڑا ہوں اور کھڑا رہوں گا۔ مطلب اب واضح طور پر یہی لگ رہا ہے کہ صلح کی جانب جو معاملہ ہے وہ نہیں جا رہا۔ اگر معاملہ صلح کی جانب جا رہا ہوتا تو ضمانتیں ان کی خارج نہ ہوتی، ضمانتیں ہو جاتی اور یہ عدالت کے اندر پیش بھی ہو جاتے۔ عدالت کے اندر پیش نہ ہونا،
ضمانتیں ان کی خارج ہو جانا، پولیس کا اپنی رپورٹ مکمل کر کے عدالت کے اندر پیش نہ کرنا، یہ وہ سوالات ہیں جو جنم دے رہے ہیں۔ پر اس کیس کے حوالے سے جو مزید ڈیولپمنٹ جو کچھ بھی میرے تک پہنچتا ہے بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔